انٹرمیڈیٹ امتحانات کی ڈیٹ شیٹ تیار، امتحانات کا آغاز 6 مئی سے ہوگا، امتحانات 12 جون تک جاری رہیں گے۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے، عاطف پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عاطف پرویز، لاہور تعلیمی بورڈ کی جانب سے جو ہے انٹرمیڈیٹ امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری کر دی گئی ہے، اور ڈیٹ شیٹ کے مطابق امتحانات کا آغاز جو ہے وہ 6 مئی سے ہوگا اور امتحانات 12 جون تک جاری رہیں گے۔ پارٹ 2 کے امتحانات 21 مئی تک جاری رہیں گے۔ پارٹ 1 کے امتحانات کا آغاز 22 مئی سے ہوگا اور امتحانات 12 جون تک جاری رہیں گے۔ پارٹ 2 کا انگریزی کا امتحان جو ہے وہ 13 مئی کو ہوگا، اور پیر کے دور اگر اس طرح ہی اگر پارٹ 1 کے انگریزی کے امتحانات کی بات کی جائے، امتحانات 12 جون تک جاری رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔